نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الأنعام: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، آمين يا رب العالمين. جیسے سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے: وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان. دو جنتوں کا تذکرہ ہے، جو لوگ اپنے رب کے حضور میں کھڑے ہونے کے خیال سے گھابتے رہتے ہیں، لرزاں ترساں رہتے ہیں کہ ایک روز حساب کے لیے پیشی ہوگی اللہ کی جناب میں، ان کے لیے دو جنتیں ہیں. تو قرآن حکیم میں بھی دو جنتیں ہیں، ایک مدنی جنت ہے، ایک مکی جنت ہے. پانچ راتیں ہم نے سیر کی ہے قرآن حکیم کی مدنی جنت کی: سورہ بقرہ مدنی، سورہ آل عمران مدنی، سورہ نساء مدنی، سورہ مائدہ مدنی. اب اس کے اپنے مضامین ہیں، اپنے موضوعات ہیں، کن سے رد و قضا ہو رہی ہے، کن سے بحث و نزاع ہو رہی ہے، یہاں اہل کتاب سے ہو رہی ہے، منافقین سے ہو رہی ہے، اہل ایمان کو ہدایات دی جا رہی ہیں. لیکن یہ کہ مکی قرآن میں مضامین بالکل مختلف ہیں، وہاں گفتگو ہوگی شرک کے موضوع پر ہوگی، آخرت کے انکار کے موضوع پر ہوگی، لوگوں کی اخلاقی پستی کی نشاندہی ہوگی، بنیادی مضامین. یہاں مشرکین سے رد و قضا ہے، منکرین آخرت سے بحث و نزاع ہے، منافقین کا کہیں تذکرہ ہی نہیں ہے، قتال فی سبیل اللہ کا کہیں ذکر ہی نہیں ہے، جو کہ اہم مضمون ہے مدنی صورتوں کا. تو ہم اللہ کا نام لے کر اب سورہ انعام شروع کر رہے ہیں. قرآن حکیم میں ترتیب کی روح سے یہ پہلی دو مکی صورتیں ہیں، جو اس سے پہلے سورہ فاتحہ وہ تو اصل میں اس مکی مدنی کی تقسیم سے بالا تر ہے، وہ سورہ مبارکہ جو ہے اس کا وہ مقام ہے کہ وہ اس قسم کی تقسیمات کے ذیل میں نہیں آتی. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ. اسے تو خود فی نفسہی ایک قرآن عظیم سے تعبیر کیا گیا. تو اصل میں مکی صورتیں اب جو آ رہی ہیں، یہ سورہ انعام اور سورہ اعراف، اس میں بھی یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ حضور کا جو وحی کے بعد سے لے کر مکے میں قیام کا زمانہ ہے وہ کوئی 12 سوا 12 سال ہے، اور اس کے بھی مختلف ادوار ہیں. شروع میں کچھ اور انداز تھا، درمیان میں کچھ اور مسائل آ گئے ہیں، بعد میں کچھ اور چیزیں ہیں. اس میں بھی آپ کو تین ڈسٹنکٹ گروپ ملیں گے صورتوں کے. پہلے 4 سال کے دوران نازل ہونے والی صورتوں کا اپنا ایک مزاج ہے، چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں، ردم بڑا تیز ہے اس میں، وہ ڈیوائن میوزک جو ہے قرآن کا وہ بہت نمایاں ہے، صوتی آہنگ ہے، وہ اپنا ایک مزاج ہے. پھر درمیانی 4 سال کی صورتیں ہیں، پھر آخری 4 سال کی صورتیں ہیں. تو یہ آخری صورتوں میں سے ہے یہ حصہ جو ہم پڑھنے لگے ہیں، سورہ انعام اور سورہ اعراف یہ جوڑے کی شکل میں. الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور. کل حمد، کل ثنا، کل تعریف، کل شکر اس اللہ کے لیے ہے
جس نے پیدا فرمائے آسمان اور زمین اور جس نے بنائے اندھیرے بھی اور روشنی بھی. ایک کے لیے لفظ آیا خلق، یہ مادی حقیقتیں ہیں، اور ایک کے لیے جعل کا لفظ آیا، جعل الظلمات والنور، یہ ذرا ایک لطیف حقیقت ہے، اندھیرا اور روشنی، اور جو زمین اور آسمان یہ مادی ٹھوس حقیقتیں. اور یہ نوٹ کر لیجئے قرآن مجید میں واحد نہیں آتا، ظلمت کا لفظ آتا ظلمات، اور نور ہمیشہ ایک ہی آئے گا، ون نور، انوار نہیں آتا، نور ایک وحدت ہے. اور اصل میں ظلمات کیا ہے؟ مختلف شیڈز ہیں گمراہیوں کے، روشنی کا نہ ہونا گویا کہ تاریکی ہے، اور تاریکی کے پھر شیڈز ہوں گے. ثم الذین کفروا بربہم یعدلون، اس کے باوجود کچھ لوگ ہیں کہ جو اپنے رب کے ساتھ برابر کر رہے ہیں، یا اپنے آپ کو برابر کر رہے ہیں، خود حاکمیت کے مدعی ہو گئے، پاپولر سوورنٹی، حالانکہ کائنات تو بنائی ہے اللہ نے، حق اس کا ہے کہ اس کا حکم چلے، یا کسی اور ہستیوں کو انہوں نے خدا کے برابر کر دیا ہے، شرک میں مبتلا ہے. هو الذی خلقکم من طین ثم قضا اجلا، وہی ہے کہ جس نے تمہیں پیدا کیا مٹی سے، گارے سے، پھر ایک وقت معین کر دیا، وہ اجل جسے ہم کہتے ہیں موت کا وقت، کہ اتنے عرصے اس شخص کو دنیا میں رہنا ہے. وہ اجل المسمن عندہ، اور ایک اور اجل ہے جو خاص اس کے پاس ہے، معین ہے، وہ ہے قیامت. یہ تو انڈیویجول ڈیتھ ہے کہ جو ہوتی ہے افراد کی، لیکن اس پوری دنیا کی بھی ایک موت آنے والی ہے، ایک وقت آئے گا، اور وہ قیامت ہے. ثم انتم تنظرون، لیکن اس کے باوجود تم شک کرتے ہو، قیامت میں تمہیں شک ہے. انفرادی موت پر تو آج تک کسی نے شک نہیں کیا، سب کو معلوم ہے موت آئے گی. یعنی اگر آپ جائزہ لیں کہ سب سے زیادہ متفق علیہ شے دنیا میں کوئی ہے تو وہ موت ہے، کسی کو اس سے اختلاف نہیں، موت تو آ کر رہے گی، لیکن اس اجتماعی موت کا کیوں انکار کرتے ہو؟ وہو اللہ فی السماوات و فی الارض، اب دیکھیے یہ توحید کے مختلف پہلو ہیں جو بیان ہو رہے ہیں، اور وہی ہے الہ، اللہ جو ہے وہی الہ ہے، آسمانوں کا بھی اور وہی زمین میں بھی ہے. یہ نہیں کہ آسمانوں میں تو اللہ کی بات مان لی جائے اور زمین میں نہ مانی جائے. یہ کرسچنز کی جو سورہ فاتحہ ہے، جو ان کی دعا، لارڈز پریئر، اس میں الفاظ یہی ہے، دائی کنگڈم کم، دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیونز، اے رب تیری مرضی جیسے آسمانوں میں پوری ہو رہی ہے زمین میں بھی پوری ہو رہی. یعلم سرکم و جہرکم، وہ تمہارے چھپے کو بھی جانتا ہے، ظاہر کو بھی جانتا ہے. یعلم ما تکسبون، اور وہ جانتا ہے جو کمائی تم کر رہے ہیں. وما تاتیہم من آیت من آیات ربہم الا کانوا عنہا معرضین، اور نہیں آتی ان کے پاس کوئی بھی نشانی ان کے رب کی نشانیوں میں سے مگر یہ کہ وہ اس سے تغافل برتتے ہیں، اعراض کرتے ہیں. یہاں آیات سے مراد آیات قرآنی ہیں. ایک آیات ہے معجزات، حسی معجزات، جیسے رسولوں کو دیے گئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ کہ عصا جو ہے وہ زمین میں ڈالا اور وہ سانپ بن گیا، اژدہا بن گیا وغیرہ، اور حضرت مسیح کو جو معجزے ملے ہیں تو وہ تو واقعی یہ کہ آخری درجے کے معجزے ہو سکتے ہیں. لیکن حضور کا معاملہ یہ ہے، یہ بات ابھی آئے گی، یہ اس صورت کے خاص مضامین میں سے یہ ہے کہ ہوتے ہوتے مکے والے جو سرداران قریش تھے، جب وہ کسی دلیل سے، کسی ہتھکنڈے سے حضور کی دعوت کا راستہ نہ روک سکے، ناکام ہوئے، تو ایک چیز میں انہیں پناہ مل گئی اور اس کے اندر وہ بیٹھ گئے، انٹرنسڈ ہو گئے پوری طریقے سے، مورچہ بند. ان کا مطالبہ یہ تھا کہ جیسے ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں کہ آپ بھی رسول ہیں، آپ سے پہلے بھی رسول آئے تھے، تو آپ خود بتاتے ہیں انہیں معجزے دیے گئے تھے، تو ویسا معجزہ دکھاؤ ہمیں. سورہ بنی اسرائیل میں تفصیل ہے، اسی عرض مکے کے اندر ایک چشمہ پھوٹ گئے آپ کے لیے، یہاں کوئی باغ آپ کے لیے اللہ تعالیٰ بنا دے، آسمان سے فرشتہ اترتا ہوا نظر آئے، ہم بھی جانے واقعی کتاب نازل ہو رہی ہے، ایسا معجزہ نہیں دکھاؤ گے تو ہم نہیں مانیں گے. ادھر اللہ کا یہ فیصلہ تھا کہ ایسا معجزہ میں نہیں دکھانا، جو بھی حق کا طالب ہے یہی معجزہ ہے قرآن، سب سے بڑا معجزہ محمد رسول اللہ کا، جسے بات سمجھنا اس سے سمجھے. اور یہ یوں سمجھیے ایسی بظاہر بڑی معقول سی بات تھی، وہ اپنے عوام کو باور کرانے میں کامیاب ہو گئے کہ ہمارے لیڈر جو بات کہہ رہے ٹھیک کہہ رہے ہیں، جب رسالت کے مدعی ہیں تو دکھائے گا ویسی معجزے، گویا کہ مطالبہ ان کا معقول ہے. تو یہ چیز تھی کہ جس کی بنا پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یوں سمجھیے معاذ اللہ میں صرف تشبیہ استعمال کر رہا ہوں، کہ جیسے
آپ کی جان زیق میں آ گئی، آپ چکی کے دو پاتوں کے بابن آ گئے کہ ایک طرف ان کا مطالبہ، وہ اپنے بھرے مجموعوں میں کہتے تھے دکھاویں بولتا دکھاوے فوراً مان لیں گے ہم، ادھر سے اللہ کا یہ فیصلہ کہ ہم نے نہیں دکھانا. درمیان میں محمد رسول اللہ کی جان زیق میں. تو یہاں یہ سمجھ لیجئے کہ وہ آیتوں کی بات نہیں، یہاں آیتوں نے یہ آیات ہیں، یہ نشانیاں ہیں اللہ کی. فقط کذبوا بالحق لما جاءهم، تو یہ جھٹلا چکے ہیں حق کو جبکہ وہ ان کے پاس آ چکا. فسوف یاتیہم انباء ما کانوا بہ یستہزئون، تو اب ان قریب ان کے پاس آئیں گی خبریں ان چیزوں کی کہ جن کا یہ استہزاء کرتے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ آئے گی، عذاب آئے گی. الم یروا کم اہلکنا من قبلہم من قرن مکناہم فی الارض ما لم نمکن لکم، انہوں نے دیکھا نہیں کہ ان سے پہلے اسی سرزمین میں اور بڑی قومیں آباد رہی ہیں، انہیں ہم نے جو دبدبہ دیا تھا اور جو طاقت دی تھی اور جو غلبہ دیا تھا ان کو تو دیا بھی نہیں. قوم عاد، قوم ثمود بڑی زبردست قومیں تھیں، بڑے ان کے تہذیب و تمدن تھے. وارسل سبا علیہم مدرارا، اور ہم نے آسمان کے منہ کھول دیے تھے ان کے لیے بارش کے لیے، بارشیں ہوتی تھیں بہت سرسبز و شاداب. یہ احقاف کا علاقہ جو ہے عرب کا جنوبی، انتہائی سرسبز و شاداب علاقہ ہوتا تھا قوم عاد کے زمانے میں، جو اب بدترین جو ہے ڈیزرٹ ہے. وجعلنا الانہار تجری من تحتہم، ہم نے ان کے دامن میں ندیاں بہا دی تھی. فہلکناہم بذنوبہم، لیکن ہم نے انہیں پھر ان کے گناہوں کی پاداش میں ہلاک کر دیا. وانشأنا من بعدہم قرنا آخرین، اور ان کے بعد ہم نے اور نسلوں کو اور قوموں کو اٹھا دیا. اس کے بعد فرمایا وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا، اے نبی اگر آپ کے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ ان کا مطالبہ پورا کر ہی دیا جائے، آخر ان کی اتمام حجت تو ان پر ہو جائے. یہ کہتے ہیں کہ ایسا بولتا دکھا دو ہم مان لیں گے، چلیے نہ مانے بعد میں لیکن زبان تو بند ہو جائے گی، چپ تو ہوگے. لیکن اے نبی وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ فَلَمَسُوهُ، اگر ہم نے آپ پر یہ قرآن ایک کتاب کی شکل میں اتار دیا اور اسے یہ چھو بھی لے کہ ہاں یہ کتاب ہے، بے ایدیہم اپنے ہاتھوں سے، لقال الذین کفروا ان ھذا الا سحر مبین، یہ کافر تب بھی کہیں گے یہ خالص جادو ہے، صاف جادو ہے، یہ جادو کر دیا ہے، نظر بندی کر دی ہے محمد نے ہم پر، ماننے والے یہ نہیں. وقالوا لولا انزل علیہ ملک، اور کہتے ہیں کہ کیوں نہیں اترتا ان کے اوپر کوئی فرشتہ، اگر اللہ سے وہی آ رہی ہے فرشتہ لے کر آ رہا ہے تو ہمیں بھی تو نظر آئے گا فرشتہ اترتا ہوا. وَلَوْ أَنزَلْنَا مَلَكًا، اور اگر ہم نے فرشتے کو اس طرح یعنی مرئی صورت میں، نظر آنے والی صورت میں نازل کر دیا، لَقُضِيَ الْأَمْرُ، پھر تو معاملہ ہی چکا دیا جائے گا. یہ تو عالم غیب کا پردہ جب تک قائم ہے اس وقت تک مہلت ہے، جب غیب کے پردے اٹھ گئے تب تو قیامت آ جائے گی. ثُمَّ لَا يُنزَلُونَ، پھر انہیں کوئی مہلت نہیں دی جائے گی. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا، اور اگر ہم نے کسی رسول کو کسی فرشتے کو رسول بنا کر بھیجا ہوتا دنیا میں، لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا، تب بھی ہم اسے انسان بنا کر بھیجتے، آخر انسانوں کی ہدایت و رہنمائی کے لیے رسالت ہے نا، تو انسانوں کو تو انسان ہی ہدایت دے سکتے ہیں. وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ، اور اس وقت ان کے اوپر جو اب جس شعبے میں یہ پڑے ہوئے اسی شعبے میں اس وقت بھی پڑے ہوتے. اور اب حضور سے خطاب کر کے، اے نبی آپ پریشان نہ ہوں، آپ دلگیر نہ ہو، وَلَقَدْ اُسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، دیکھیے آپ سے پہلے بھی رسولوں کا مذاق اڑایا گیا، یہ آج آپ ہی پر بنتا نہیں پڑ رہی ہے. دیکھیے وہی مضمون جو مدنی صورتوں میں ہم نے مسلمانوں سے اجتماعی شکل میں بات کہی گئی، تم سے پہلے جو تھے، مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ أَلَا إِنَّ نَصْرَ اللَّهِ قَرِيبٌ. یہاں سارا معاملہ انڈیویجول ہے حضور کا. وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، اے نبی آپ سے پہلے بھی رسولوں کا مذاق اڑایا گیا. فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، پھر وہ لوگ جو مذاق اڑانے والے تھے ان پر وہی مصیبت آئی کہ جس کا وہ استہزاء کرتے تھے، مذاق اڑاتے تھے. یہ میں نے پہلے رکوع کی 10 آیات کا جو ہے وہ پورا ترجمہ کر دیا ہے، آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ مکی صورتوں کا انداز کیا ہے، اس کے مضامین کیا ہے. اب ذرا ہم آگے چل رہے ہیں، آیت نمبر 19. قل ایو شہید اکبر و شہادہ، جو رد و قضا ہے تفصیلی، ہر ایک لفظ کا تو میں ترجمہ نہیں کر سکتا اس وقت. توحید کے موضوع پر جو بھی رد و قضا بحث و نزاع ہو رہی ہے، اس میں ایک خاص کلائمیکس کا انداز یہ ہے.
قل ایو شہین اکبر و شہادہ، اے نبی ان سے کہیے کس کی شہادت اور گواہی سب سے بڑی ہے؟ قل اللہ، اور خود فرما لیجئے کہ اللہ سے بڑھ کر تم گواہ نہیں ہو سکتا. شہید بینی و بینکم، وہ گواہ ہے میرے اور تمہارے مابین، وہ گواہ ہے کہ اس نے مجھے بھیجا ہے، میں اس کا رسول ہوں، وہ گواہ ہے کہ یہ قرآن اس کا کلام ہے جو مجھ پر نازل ہوا، یہ میں نے گھڑ نہیں لیا ہے. وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ، اور یہ قرآن میری طرف وحی کیا گیا ہے تاکہ میں اس کے ذریعے سے تمہیں خبردار کر دوں، اور جس کو بھی یہ پہنچ جائے. یہ بہت اہم نکتہ ہے، کیونکہ حضور کی بعثت جو ہے تا قیام قیامت ہے، تمام انسانوں کے لیے رسالت آپ کی ہے. جس کو بھی یہ قرآن پہنچ جاتا ہے، حضور کی رسالت کی طرف سے اتمام حجت اس پر ہو گیا. اپنی حیات طیبہ کے دوران آپ نے خود کیا یہ کام، اگرچہ اس زمانے میں بھی آپ کے اور ساتھی بھی اس میں ہاتھ بٹا رہے تھے. آخر تمام صحابہ جو ایمان لے آتے تھے ساتھی مبلغ بن جاتے تھے. حضرت مصعب بن عمیر پہنچ گئے مدینے قرآن مجید کی تعلیم دینے کے لیے، لیکن آپ کے انتقال کے بعد اب یہ کام بالکل لیا امت کے حوالے ہو گیا. اب امت میں سے کسی بھی فرد کی کوشش سے، کسی ادارے کی کوشش سے، کسی جماعت کی کوشش سے، جہاں جہاں تک قرآن پہنچ جائے گا، گویا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا پیغام پہنچ جائے گا. لیکن یہاں خاص نوٹ کیجئے، انذرکم بہ، اوہی الی ھذا القرآن، یہ قرآن میری جانب وحی کیا گیا تاکہ میں خبردار کر دوں تمہیں اس کے ذریعے سے. اپنی تقریریں نہیں، اپنے خیالات نہیں، اپنے فلسفے نہیں، اس قرآن کے ذریعے سے انذار کرو. قرآن پڑھ کر سناؤ، اللہ کا کلام ہے، جو اس کی تاثیر ہوگی وہ تمہارے فلسفوں کی تاثیر نہیں ہو سکتی، کسی کی نہیں ہو سکتی. اِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى. اب دیکھیے، یہ ہوتا ہے جیسے کسی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی جائے، پیئرسنگ آئیز کے ساتھ. کیا واقعی آپ لوگ گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی اور الہ بھی ہے؟ لیکن وہ بھی جانتے تھے، مانتے تھے کہ کائنات کی تخلیق میں اللہ کا کوئی ساجی نہیں، خالق وہی ہے. ہاں یہ دیویاں دیوتا ہیں، یہ کچھ سفارش کر دیں گے، ہمیں کچھ اللہ کے قریب کر دیں گے. وما نعبد هؤلاء، ہم نہیں ان کی پوجا کرتے مگر اس لیے، الا ليقربونا الى الله زلفا، وما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، تقرب کا وسیلہ بنایا ہم نے ان کو، باقی اصل تو ہم بھی مانتے ہیں، اصل تو طاقت اللہ ہی کی. تو اس لیے وہ پیر سنگھ اس انداز میں کہا ہے، اِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى، کیا واقعی آپ گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی اور بھی الہ ہے؟ قُلْ لَا أَشْهَدُ، کہہ دیجئے میں نہیں گواہی دے سکتا. قُلْ إِنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، کہہ دیجئے وہ تو اللہ تو ایک ہی الہ ہے. وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِمَّا تُشْرِكُونَ، اور میں بری ہوں ان سب سے جن کو تم شریک ٹھہرا رہے ہو، میرا ان سے کوئی تعلق نہیں، میں اعلان بیزاری کرتا ہوں، میں ان سب کا انکار کرتا ہوں، ان سب سے باغی ہوں. الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، اور تم تو اے مکے والوں وہ ہو کہ جن کے پاس کوئی کتاب تھی ہی نہیں پہلے سے. جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہوئی تھی وہ یہود اور نصارہ، یعرفونہ، وہ خوب پہچانتے اس کتاب کو بھی اور محمد کو بھی صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے پہچانتے کما یعرفون ابناءہم، جیسے کہ وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. ایک بحث تو ہے توحید کی، اور ایک بحث ہے پھر باعث بعد الموت، موت کے بعد ہی اٹھنا، حساب کتاب، اس کی بھی ایک مثال دیکھیے. وقالوا ان ہی الا حیات الدنیا وما نحن بمبعوثین، وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہے مگر بس ہماری یہ دنیا ہی کی زندگی ہے، دیٹس آل، ہم کسی اور زندگی کے قائل نہیں. وما نحن بمبعوثین، ہمیں اب پھر نہیں اٹھایا جانا، مر گئے تو ختم ہو گئے. ولو ترى، اور کاش کہ تم دیکھ سکتے، اس وقفوا علی ربہم، جبکہ ان کو باعث بعد الموت کے بعد پیش کیا جائے گا، جبکہ یہ کھڑے ہوں گے اپنے رب کے سامنے. قال علی صحابہ بالحق، اللہ پوچھے گا اس وقت کیا یہ ہے، حقیقت ہے یا نہیں جس کا تم انکار کر رہے تھے. قالوا بلا وربنا، کہیں گے بے شک اے رب ہمارے یہ صحیح نکلا، یہ حقیقت ہے. قال فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، تو اللہ فرمائے گا چکھو مزہ اس عذاب کا کہ جو تمہیں اس لیے بھگتنا پڑے گا کہ تم کفر کرتے رہے. قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ، خسارے میں رہیں گے وہ سب لوگ جو جھٹلاتے ہیں اللہ سے ملاقات کو. ہمارا یقین کیا ہے، وہ تو ہم سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ ہی کے ہیں، اللہ ہی کی طرف ہمیں لوٹ جانا ہے.
یہ مبدا و معاد ہے، ہم کہاں سے آئے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، اب اللہ کے پاس سے آئے اللہ کے طرف لوٹ جانا ہے. ہمیں تو اپنی سفر کی آغاز کا بھی علم ہے اور اس کی آخری منزل بھی ہمیں معلوم ہے. یہ بھٹک رہے پیچھے، کہاں سے آ گئے، کہاں سے ٹپک پڑے، کچھ پتہ نہیں، جو خدا کو نہیں مانتا کہاں سے آ گئے خود، اور کہاں جا رہے ہیں، زندگی کا گول کیا ہے. از ڈیتھ دی اینڈ آف اوور ایگزسٹنس، کیا یہ بس خاتمہ ہے، موت آئی اور بس ختم، یا یہ کہ یہ کسی اور نئی ایگزسٹنس کا آغاز ہے. قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ حتی اذا جاتهم الساعۃ بغتۃ، یہاں تک کہ جب قیامت اچانک آدھم کے گی، قالوا یا حسرتنا علی ما فرطنا فیہا، تب کہیں گے ہائے، اس حسرت کا اظہار کریں گے کہ ہم سے بڑی کوتاہی ہوئی اس کے بارے میں. وہم یحملون اوزارہم، اپنے بوجھ اٹھائے ہوئے ہوں گے گناہوں کی گٹھڑیاں، علی ظہورہم، اپنی پیٹھوں پر، علی سا ما یزرون، آگاہ ہو جاؤ کہ بہت برا بوجھ ہوگا جو اٹھائے ہوئے ہوں گے، حرام خوریوں کا، گناہ کا، بدکاریوں کا بوجھ. وما الحیاۃ الدنیا الا لعب ولہو، اور دیکھو دنیا کی زندگی سوائے کھیل اور تماشے کے اور کچھ نہیں، اس کی حقیقت نہیں ہے، یہ اپیئرنس ہے، ریئلٹی یہ نہیں ہے، یہ تو در حقیقت اس ابدی زندگی کے مقابلے میں کھیل تماشا ہے، کچھ بھی نہیں. وہ ابدی زندگی جو ہمیشہ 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 پیش کی ہے. اقبال کی بڑی چھوٹی سی نظم میں مانگے درا کے آخری حصے میں، تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نہ ناب، جاویداں پہم دوا ہر دم جوا ہے زندگی. یہ کوئی 30 40 50 60 سال کی بات تھوڑی ہے، اشرف المخلوقات انسان، بس یہ 30 40 50 سال. عمر دراز مان کے لائے تھے، 4 دن 2 آرزو میں کٹ گئے، 2 انتظار میں، نہیں، زندگی بہت طویل ہے. تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نہ ناب، جاویداں پہم دوا ہر دم جوا ہے زندگی. حقیقی زندگی وہ ہے، یہ تو ایک پردہ سا ہے، بس ایک پرچھائے ہے. یہ تو جیسے کہ آپ 3 گھنٹے کا کوئی شو دیکھ لیتے ہیں، کوئی ڈرامہ دیکھ لیتے ہیں، ایسے ہے. ڈرامے میں کسی کو رول بادشاہ کا ملا ہوا، کسی کو فقیر کا ملا ہوا ہے، وہ 3 گھنٹے ختم ہونے کے بعد نہ بادشاہ بادشاہ ہے، نہ فقیر فقیر ہے. تو یہ تو در حقیقت ایک وقفہ ہے. وما الحیاۃ الدنیا الا لعب ولہو والدار الآخرۃ خیر للذین یتقون، وہ جو آخرت والا گھر ہے، پچھلا گھر، وہ ان کے لیے بہت بہتر ہوگا جو تقویٰ کی روش اختیار کریں. افلا تعقلون، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے. اب وہ جو اس کی میں نے وضاحت کر دی ہے، جو مسئلہ تھا حضور چکی کے 2 پارٹوں میں جو آئے ہوئے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ مقام اب جو چند آئے تھے ابھی ہم پڑھیں گے، یہ اس کا کلائمیکس ہے. قد نعلم انہ لیحزنک الذی یقولون، اے نبی، ہمیں خوب معلوم ہے کہ جو کچھ یہ لوگ کہہ رہے ہیں اس سے آپ کو رنج پہنچ رہا ہے. فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ، اب دیکھیے کس کس طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنے رسول کو دلجوئی بھی کر رہے ہیں، سمجھا بھی رہے ہیں، کچھ ٹوک بھی رہے ہیں. بہرحال وہی بات پھر میں دہراؤں گا، رب و رب وَإِن تَنَزَّلْ وَالْعَبْدُ عَبْدٌ وَإِن تَرَقَّى، لیکن یہ کہ اللہ کے مقابلے محمد رسول اللہ بندے ہیں نا. نشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، عبدیت تو مقدم ہے، رسالت اس کے بعد آتی ہے. پہلی بات تو کہ فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَاكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ، اے نبی، یہ آپ کو نہیں جھٹلا رہے، یہ تو ہماری آیتوں کو جھٹلا رہے ہیں. تو غصہ آئے تو ہمیں آئے، آپ کو تو کسی نے جھوٹا کہا ہی نہیں. ابو جہل نے بھی کہا نہیں، کبھی جھوٹ نہیں بولا ہی. ہماری آیات کو جھٹلا رہے ہیں، اس لیے رنج ہو تو ہمیں ہو، غصہ آئے تو ہمیں آئے، آپ کیوں دلگیر ہو رہے ہیں. نمبر 2، وَلَقَدْ كَذَّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا مَا كُذِّبُوا وَعُوذُوا حَتَّى آتَاهُمْ نَصْرُنَا، دیکھیے انبیاء کرام کی ایک تاریخ ہے، رسولوں کی تاریخ ہے، اور مدنی سورت، مکی سورتیں جو نازل ہو چکی اس سے پہلے، سورہ آراف میں ہم پڑھیں گے بھی، تو ان کی داستانیں قرآن میں ہیں، انباء الرسل بھی ہے، قصص النبیین بھی ہے. تو آپ سے پہلے بھی، وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ، آپ سے پہلے بھی تو لوگوں کی تکذیب کی گئی. کیا ہمارے بندے نوح کی 950 برس تک تکذیب نہیں ہوئی؟ کیا اس کا مذاق نہیں اڑایا گیا؟ اس بڈھے کا دماغ خراب ہو گیا، یہ خشکی کے اوپر جہاز چلائے گا، اب کشتی بنا رہا ہے. اب تک تو کچھ شک تھا بھی، تو اب تو شک ختم ہو گیا، اس کا تو دماغ جو ہے صحیح نہیں ہے. یہ ساری باتیں حضرت نوح علیہ السلام نے سنی کہ نہیں سنی؟
وَلَقَدْ كَذَّبَتْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِنْ قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَىٰ مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا، انہوں نے صبر کیا اس پر کہ جو تکذیب ان کی گئی اور جو تکلیفیں انہیں پہنچائی گئی، حتی آتاہم نصرنا، یہاں تک کہ پھر ہماری مدد آ گئی. وَلَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ، اور دیکھیے اللہ کے باتوں کو بدلنے والا کوئی نہیں ہے، ہمارا فیصلہ اٹل ہے، اس میں تبدیلی نہیں ہوگی. اس طرح کا معجزہ ہم اب نہیں دکھائیں گے. کیوں نہیں دکھائیں گے یہ بھی بعد میں بتا دیں گے آپ کو، خاص طور پہ سورہ شعراء میں اس کو بہت نمایاں کر کے بتایا گیا ہے. کیوں نہیں دکھانا چاہتے ہیں معجزہ؟ معجزہ دکھانے کے بعد مہلت ختم ہو جاتی ہے، پھر نہیں مانیں گے تو ہلاکت. ہم ابھی ان کی رسی دراز کرنا چاہتے ہیں، ابھی اس چاٹی میں جو بھی دودھ ہے اسے بلونا ہے، اس میں سے مکھن نکالنا ہے ابھی اور. لیکن اگر وہ معجزہ ہم دکھا دیں اس طرح کا سری معجزہ، پھر بھی وہ قوم نہ مانے تو پھر ہلاک کر دی جاتی ہے. یہ اللہ کا قاعدہ رہا. لا مبدل کلمات اللہ ولقد جاءک من نبإ المرسلین، اور دیکھیے نبی آپ کے پاس رسولوں کی خبریں آ چکی ہیں. وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ، یہ سخت ترین آیت ہے اس موضوع پر قرآن مجید کی، اے نبی اگر آپ پر بہت ہی کٹھن اور شاق گزر رہا ہے ان کا اعراض کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دکھاؤ معجزہ، فَإِن اسْتَطَعْتَ، تو اگر آپ میں طاقت ہے، اَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ، کہ آپ زمین میں کوئی سرنگ کھود لیں، اور سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ، یا آسمان میں کوئی سیڑھی لگا لیں، فَتَأْتِيهِمْ بِآيَةٍ، تو لے آئیے ان کے لیے کوئی آیت، ہم نہیں دکھائیں. اندازہ کیجئے 12 برس ہو گئے ہوں گے اللہ کے اس بندے کو رسالت کے فرائض کو ادا کرتے ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم، کیسی کیسی سختیاں نہیں جھیلی ہیں، 3 سال شیب بنی ہاشم میں گزار چکے ہیں، کیسے کیسے سخت فاقے گزر چکے ہیں. اللہ کا معاملہ یہ ہے، اللہ اللہ ہے، بندہ بندہ ہے. وہ انکار کبر اکارے کا اعراض، ترجمہ کرتے ہوئے بھی آدمی گھبراتا ہے، اس کا صحیح صحیح لفظی ترجمہ کرتے ہوئے زبان لڑکھڑاتی ہے، نبی سے خطاب ہو رہا ہے. اگر آپ پر بہت شاق گزر رہا ہے ان کا اعراض، فإن استطعت، تو اگر آپ میں استطاعت ہے، ان تبتغی نفقا فی الارض، نفق کہتے سرنگ کو، کوئی زمین میں سرنگ کھود لے، اور سلما فی السماء، یا آسمان میں کوئی سیڑھی لگا لے، فتاتیہم بآیہ، تو لے آئیے ان کے لیے کوئی آیت. ولو شاء اللہ لجمعهم علی الہدیٰ، اور اے نبی اگر اللہ چاہتا تو انہیں ہدایت پر جمع کر دیتا آنے واحد میں. اختیار تو اس کا جو ہے مطلق ہے، جب چاہے تمام انسانوں کو اسلام کے راستے پر لے آئے. اگر زبردستی ہی کرنی ہو تو اس کے لیے کیا دیر لگے گی؟ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَى فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ، تو دیکھیے آپ نادانوں میں سے نہ بنیے. یہی لفظ حضرت نوح کے لیے بھی آئے گا سورہ ہود میں، جب انہوں نے کہا تھا کہ پروردگار یہ میرا بیٹا میرے سامنے نگاہوں کے غرق ہو گیا، تیرا وعدہ تو یہ تھا کہ میرے اہل جو ہے وہ ان پر عذاب نہیں آئے گا، وہ پھر پڑھیں گے سورہ ہود میں. فلا تکونن من الجاہلین انما یستجیب الذین یسمعون، دیکھیے وہ لوگ قبول کریں گے جو حقیقتاً سنتے ہیں. والموتا، یہ تو مردہ لوگ ہیں، یہ جلتے پھرتے حیوان ہیں، ان کی انسانیت مر چکی ہے، انسان مر چکا ہے، حیوان ابو جہل چل رہا ہے، پھرتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو. بل موتا یا باسم اللہ سما جاؤ، تم مردہ جو ہے یہ تو اللہ کی طرف لوٹائے جائیں گے، اور پھر یہ کہ وہاں ان کے لیے معاملہ طے ہوگا. وقالوا لولا نزل علیہ آیۃ من ربی، اور کہتے ہیں وہ کہ کیوں نہیں اتاری گئی ان پر کوئی نشانی ان کے رب کی طرف سے. قل ان اللہ قادر علی ینزل آیۃ، کہہ دیجیے اللہ اس پر قادر ہے کہ وہ معجزہ اتار دے. ولكن اکثرهم لا يعلمون، لیکن ان کی اکثریت واقف نہیں ہے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، پھر مہلت ختم ہو جائے گی. ولقد ارسلنا الى امم من قبلك، یہ بھی اب رسولوں کے بعد میں ایک بہت اہم قانون ہے جو رہا ہے اللہ کا، اس کا ذکر آ رہا ہے. اور ہم نے بھیجا بہت سی امتوں کی طرف آپ سے پہلے اپنے رسولوں کو. فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَعْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ، تو جب بھی کوئی رسول آتا تھا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر لوگوں پر کچھ سختیاں بھی آتی تھیں، تاکہ وہ عیش و عشرت میں ڈوبے ہوئے جو ہے غافل ہے تو ذرا ہوش میں آئے، کہیں قحط پڑ جائے یا کوئی اور سماوی یا عرضی مصیبت آ جائے تو ذرا ان کی آنکھیں کھلے اور جاگیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَعْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا، تو کیوں نہ ایسا ہوا کہ جب ہماری طرف سے ایسی کوئی سختی ان پر آئی
تو وہ گڑ گڑ آتے ہیں، ان میں دقت تاری ہوتی ہے، دلوں میں نرمی پیدا ہوتی، ولیکن قصد قلوب ہو، لیکن یہی ہوا کہ ان کے دل تو سخت ہو چکے تھے، ان چیزوں سے بھی انہوں نے کوئی سبق حاصل نہیں کیا. وزین لهم الشیطان ما کانوا یعملون، اور جو کچھ وہ کر رہے تھے شیطان نے اس کو خوب مزین کر دیا تھا ان کے لیے کہ ہم خوب اچھا کام کر رہے ہیں، ہم بڑے کامیاب ہیں، ہماری تہذیب، ہمارا تمدن، ہمارا کلچر یہ بہت اونچا جا رہا ہے. فلما نسوا ما ذکروا به، تو جب وہ بالکل نظر انداز کر دیتے تھے اس چیز کو جس کے ذریعے سے انہیں نصیحت کی گئی تھی، فتحنا علیہم ابواب کل شیء، پھر اب ہم کھول دیتے تھے تمام اشیاء جو ہے، دروازے کھول دیے، نعمتوں کے دروازے کھول دیتے تھے تاکہ خوب غافل ہو جائیں. حتی اذا فرحوا بما اوتوا، یہاں تک کہ جب وہ خوب مگن ہو جاتے تھے، سرشار ہو جاتے تھے ان چیزوں کے ساتھ کے جو انہیں دی گئی تھی، اخذناہم بغتۃ فاذا ہم مبلسون، تو پھر ہم انہیں پکڑتے تھے، اچانک عذاب آتا تھا اور پھر وہ مایوس ہو کر رہ جاتے تھے. یہ چیزیں جو ہے اگلی صورت میں آئیں گی، قوم نوح کے ساتھ کیا ہوا، قوم ہود کے ساتھ کیا ہوا، قوم صالح کے ساتھ کیا ہوا، فرعون کی قوم کے ساتھ کیا ہوا، قوم لوط کے ساتھ کیا ہوا، قوم شعیب کے ساتھ، یہ چھ جو ہے رسولوں کا ذکر بار بار آئے گا. وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ، اور ہم نہیں بھیجتے رہے رسولوں کو مگر مبشر اور نذیر بنا کر خبردار کر دیں کہ تم غلط راستے پر جا رہے ہیں، بس. اس کے باوجود اگر ہوش میں نہیں آتے تو وہ بھگتیں گے اپنا انجام، خبردار کر دینا، وارن کر دینا، اور بتا دیں سیدھا راستہ جنہوں نے اختیار کیا کہ تمہارے لیے اللہ کی رحمتوں کے دروازے جو ہے کھلے ہوئے. فمن آمن واصلح فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون، تو جو ایمان لے آئے اور اپنی اصلاح کر لے ان کے لیے پھر نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ حزن سے دوچار ہوں گے. والذین کذبوا بآیاتنا یمسهم العذاب بما کانوا یفسقون، اور جنہوں نے ہماری آیات کو رد کر دیا ہوگا، جھٹلا دیا ہوگا، ان کا انکار کیا ہوگا، تو ان پر پھر عذاب جو ہے ان کی اس بدکاری اور فسق و فجور کی وجہ سے مسلط ہو کر رہے گا. اب یہ اگلی آیتیں جو ہے یہ بھی نبوت و رسالت کے ضمن میں ایک اہم مضمون ہے. قل لا اقول لکم انی خزائن اللہ، دیکھو میں تم سے یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ میرے ہاتھ میں اللہ کے خزانے ہیں. میں نے کب کہا ہے؟ یہ جو تم کہتے ہو یوں کر کے دکھا دو، یوں کر کے دکھا دو، یوں کر کے دکھا دو، تو میں نے خدائی کا دعویٰ تو نہیں کیا، میں نے دعویٰ نبوت کا کیا ہے کہ اللہ کی وحی میرے پاس آ رہی ہے اور مجھے مامور کیا اللہ نے کہ میں تمہیں متنبہ کر دوں، خبردار، میرا دعویٰ یہ ہے. تو کسی شخص سے مطالبہ کیا جانا چاہیے اس کے دعوے کے پروپورشنیٹ. قل لا اقول لکم انی خزائن اللہ، میں تو تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں. ولا عالم الغیب، نہ میں نے یہ دعویٰ کیا کہ غیب کا علم میرے پاس ہے. ولا اقول لکم انی ملک، نہ میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں. ان اتبع الا ما یوحى الی، میں تو خود پیروی کرتا ہوں اس کی جو میری طرف وحی کیا جا رہا ہے، خود پابند ہوں. انا اول المسلمین، سب سے پہلے فرما برداری تو اختیار کرنے والا میں ہوں. قل هل يستوي الاعمى والبصير، کہہ دیجئے کیا برابر ہو سکتے ہیں وہ کہ جو اندھے ہوں اور وہ کہ جو دیکھتے ہوں. افلا تتفکرون، تو کیا تم تفکر غور و فکر سے کام نہیں لیتے. وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ، اور اے نبی آپ خبردار کر دیجئے اس کے ذریعے، بِهِ کو زور دے کر میں پڑھو، اس قرآن کے ذریعے سے قرآن پڑھ کر سنائیے، انذار کا حق ادا ہو جائے گا. وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ، ان لوگوں کو خبردار کر دیجئے کہ جنہیں کچھ بھی اندیشہ ہے کہ اپنے رب کی طرف لوٹائے جائیں گے، جمع کیے جائیں گے. لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ، اور وہاں کوئی نہیں ہوگا اللہ کے مقابلے میں ان کا کوئی حمایتی، کوئی مددگار، کوئی سفارشی. وہ آیتیں یاد کر لیجئے سورہ بقرہ میں دو دفعہ جو پڑھ چکے ہیں. وَتَقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، آپ کی اس دعوت سے، انذار سے شاید کہ تقویٰ کی روش اختیار کر لے. وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، اور دیکھیے مت دھتکار دیجئے ان لوگوں کو اپنے پاس سے، مت ہٹا دیجئے جو اپنے رب کو صبح و شام پکارتے ہیں. یہ بھی ان لوگوں کا تھا معاملہ کہ یہ رؤسائے قریش جو تھے وہ کہتے تھے اے محمد، ہم جب بھی آپ کے پاس آتے ہیں تو یہ بڑے گھٹیا قسم کے لوگ، کبھی کاری لوگ جو ہیں ہمارے، وہ بیٹھے ہوتے ہیں آپ کے پاس، ہم کیسے بیٹھ سکتے ہیں ان کے پاس، ان کو ہٹائے،
یہ ہمارے غلام ہیں، یہ کون ہے؟ یہ بلال غلام ہے امیہ بن خلف کا، فلاں یہ کون ہے، اس کی کیا حیثیت ہے، یہ خباب لوہار ہے، ہمارے یہاں کا کبھی کاری ہے، اب ان کے پاس ہم نہیں بیٹھ سکتے، ہم تو آتے ہیں آپ کے پاس چل کر۔ یہ بات جو ہے حضرت نوح علیہ السلام سے بھی کہی گئی تھی، اللہ نے فرمایا نبی ان کے کہنے میں آ کر کہیں آپ ان اہل ایمان کو دھتکار نہ دیں، کہیں اپنے سے دور نہ کر دیں۔ وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، وہ اللہ کی رضا کے جویا ہے، طالب ہے، اور صبح و شام اسے یاد کرتے ہیں۔ مَا عَلَيْكَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَمَا مِنْ حِسَابِكَ عَلَيْهِمْ مِنْ شَيْءٍ، نہ آپ کا کوئی حساب ان کے ذمے ہے، نہ ان کا کوئی حساب آپ کے ذمے ہے، ہر شخص کو اپنی محنت اور اپنے فرائض کی مجاوری کا جو بھی صلہ ہے وہ ملنا ہے۔ فَتَطْرُدَهُمْ، تو اگر آپ نے کہیں انہیں اپنے پاس سے کھدیڑ دیا، دھتکار دیا، ہٹا دیا، فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ، تو پھر آپ بھی ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ ایک اور آیت اب میں آپ کو سنا رہا ہوں کہ جو بہت ضرورت ہے اس بات کی کہ مستحضر رہے ہمیں۔ اللہ کے عذاب کی مختلف صورتوں کا تذکرہ ہے، یہ آیت نمبر 65 ہے سورہ انعام کی۔ قُلْ هُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ أَن يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِّن فَوْقِكُمْ أَوْ مِن تَحْتِ أَرْجُلِكُمْ أَوْ يَلْبِسَكُمْ شِيَعًا وَيُذِيقَ بَعْضَكُمْ بَعْضَ بَعْضٍ۔ اے نبی ان سے کہہ دیجئے دیکھو اللہ کو قدرت حاصل ہے، ہر طرح کی قدرت حاصل ہے، تم پر عذاب بھیجے تمہارے سروں کے اوپر سے، کوئی سماوی آفت جو ہے وہ آ جائے، او من تحت ارجلکم، یا تمہارے قدموں کے نیچے سے وہ زلزلہ آ جائے، زمین شق ہو جائے۔ اور ایک تیسری شکل ہے بڑی سٹل، اللہ کو نہ آسمان کو تکلیف دینے کی ضرورت ہو، نہ زمین کو پھاڑنے کی ضرورت ہو۔ او یلبسکم شیعاً، یا تمہیں گروہوں میں تقسیم کر دے اور آپس میں ٹکرا دے، ایک دوسرے کا قوت کا مزہ تم چکھو۔ یہ بدترین عذاب ہوتا ہے اللہ کا، ان دونوں سے آگے ہی تیسرا نمبر ہے۔ اور یلوی سے کمشی آگ، جو صورتحال آج ہم پاکستان میں فیس کر رہے ہیں، وہ قوم ایک جو تھی ہندو کے مقابلے میں، جس نے پاکستان حاصل کیا تھا، ایک قوم کی حیثیت سے قومیتوں میں تقسیم ہو چکی ہے، وہ قوم اب نہیں ہے۔ ڈھونڈ اب اس کو چراغ رخ زیبا لے کر، کہاں ہے وہ قوم؟ تو قومیتیں ہیں، پانچویں قومیت ابھری تھی، چار تو تھی ہی تھی، پانچویں ابھری تھی اور ہے بھی، جھگڑا تو چل ہی رہا ہے، اور یہ کہ ایک چھٹی جو ہے سرائکی والی جو ہے وہ پھر اور ہوں گی۔ وہ تو یہ کہ ایک تقسیم در تقسیم کا عمل شروع ہو جائے تو پھر کہیں رکتا تھوڑا ہی ہے، اور مذہبی جو ہے اس پر جو اضافہ ہوا ہے، آن ٹاپ آف اٹ جس کو کہنا چاہیے، اس میں تو حد ہی ہو گئی۔ تو یہ عذاب الہی کی شکل ہے جس میں اس وقت ہماری قوم مبتلا ہے۔ او یلبسکم شیعاً، تمہیں گروہوں میں طبقات میں تقسیم کر دے، وَيُذِيقَ بَعْضَكُمْ بَعْضَ بَعْضٍ، پھر ایک کی طاقت کا مزہ دوسرے کو چکھائے۔ اس کے بعد فرمایا وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا، اے نبی ان لوگوں کو آپ چھوڑیے، دفع کیجئے، جنہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا لیا ہے۔ ہمارے ہاں بھی ہے، وہ طبقات ہیں جن کے لیے مذہب کھیل تماشا ہے۔ ذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، اور انہیں تو دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈال دیا ہے، اسی کے ہو کر رہ گئے۔ وَذَكِّرْ بِهِ، آپ تذکیر کرتے رہیے اس قرآن کے ذریعے سے، یاد دہانی کراتے رہیے اس قرآن کے ذریعے۔ میں بِهِ پر پھر زور دے رہا ہوں کہ حضور کی ساری دعوت کا عمل جو ہے اس کا برکز و محور قرآن تھا، انذار قرآن کے ذریعے، تبشیر قرآن کے ذریعے، تذکیر قرآن کے ذریعے۔ ذکر بالقرآن من یخاف وعید، تذکیر فرمائیے قرآن کے ذریعے سے، تبلیغ کیجئے قرآن کی، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ، یہ سورہ مائدہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں۔ لیکن یہ کہ ہم نے در حقیقت اسی قرآن کو بند کر کے قصے، کہانیاں، بعض نصیحت جو ہے وہ کوئی فارسی کے شعر ہیں، اور کوئی وہ اور شعر ہیں، ان کے ذریعے سے، کہانیوں کے ذریعے سے، واعظ، اب تو خیر وہ واعظ کا دور بھی گیا، وہ اس کو ذریعہ بنایا۔ تو قرآن کو جب ہم نے چھوڑا ہے تو در حقیقت اس کی ساری تاثیر اور اس کی برکتوں سے محروم ہو گئے۔ وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْصِرَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ، انہیں خبردار کر دیجئے، ان کو تذکیر کیجئے، یاد دہانی کرائیے اس قرآن کے ذریعے سے، مبادہ کوئی شخص اپنی کرتوتوں کے عوض گرفتار ہو جائے، لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ، پھر اس کے لیے اللہ کے مقابلے میں نہ کوئی ولی ہو نہ شفیع ہو،
وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ لَا يُؤْخَذْ مِنْهَا، اور اگر کل کے کل دولت جو ہے دنیا کی وہ بھی دینا چاہے فدیہ کے طور پر تو وہ قبول نہیں کی جائے گی. فرمایا کل لذ استحقت الشیاطین فی الارض حیران، ایک نقشہ کھینچا جا رہا ہے، ایک شخص ہے کہ جو زمین میں راستہ بھٹک گیا، حیران ہے، شیاطین نے اسے گویا کہ بھٹکا دیا ہے. لہو اصحاب یدعونہ الی الہدیٰ اتنا، اس کے کچھ ساتھی ہیں، اصحاب ہیں، وہ پکار بھی رہے اسے کہ آؤ بھائی ادھر ہماری طرف آؤ. یہ جو ہے نقشہ کھینچا جا رہا اس لیے کہ اگر کوئی ایک گروہ ہو، ایک جماعت ہو، کونوا مع الصادقین، راست بازوں کے ساتھ رہا کرو. ایک جمعیت کے اندر اگر آپ ہو تو کسی وقت ایک آدمی کا قدم پھسل جائے تو دوسرے ساتھی اسے سہارا دیں، کسی کی ہمت ایک وقت میں جواب دے رہی ہو تو دوسرے آ کر دوبارہ اس کی ہمت جو ہے اس کو بندھائے. یہ ایک جو اجتماعی برکت ہوتی ہے در حقیقت یہ جماعتی زندگی کی. لہو اصحاب یدعونہ الی الہدیٰ اتنا قل ان ھدی اللہ ھو الہدیٰ وامرنا لرب العالمین، کہہ دیجئے کہ اصل ہدایت تو اللہ کی ہدایت ہے اور ہمیں تو یہی حکم ہوا ہے کہ ہم تمام جہانوں کے پروردگار کے سامنے سر تسلیم خم کر دیں. اب اس سورہ مبارکہ میں حضرت ابراہیم کا ذکر آ رہا ہے، یہ ذرا میں چاہوں گا کہ پورا ترجمے کے ساتھ آپ کو سناؤں. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً، اور یاد کیجئے جب کہ کہا تھا ابراہیم نے اپنے والد آزر سے، دیکھیے یہ بالکل خلاف معمول، اللہ تعالیٰ نے یہاں لے ابھی ہے کافی تھا، آزر کہنے کی ضرورت نہیں تھی. کیوں کہا؟ اس لیے کہ تورات میں غلط نام دیا گیا، تاریخ نام دیا گیا ہے تورات میں حضرت ابراہیم کے والد کا، تو جہاں کہیں تورات میں غلطی اس ایسے معاملات میں ہو گئی ہے قرآن اس کی تصحیح کر دیتا ہے کہ ان کے والد کا نام تاریخ نہیں تھا، ان کے والد کا نام آزر تھا. اور اسی کو اہل تشیع ہمارے ہاں لے لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں آزر چچا تھا، باپ نہیں تھا، اس لیے کہ ان کا فلسفہ یہ ہے کہ جو ان کے ہاں تصور ہے ائمہ معصومین کا، تو ظاہر بات ہے کہ جو معصوم ان کی جو نسل ہوتی ہے وہ تو کافر نہیں ہو سکتی، جو ان کے اوپر کے آبا و اجداد ہیں وہ بھی کافر نہیں ہو سکتے، مشرک نہیں ہو سکتے. ابو طالب تو ان کے ابو الائمہ ہے، تمام اماموں کے باپ ہیں، انہیں کیسے بدل لیں گے کہ وہ کافر تھے یا مشرک تھے؟ اس کے لیے دلیل لاتے ہیں کہ وہ ابراہیم کا بھی باپ نہیں تھا، باپ تو جو تھا وہ راہ حق پر تھا، یہ چچا تھا آدر. قرآن نے اس کی نفی کی دونوں کی، اہل کتاب کی بھی کر دی اور اہل تشیع کی بھی. وہ اس قال ابراہیم کو ابھی ذرا اتتخذ اصنام الہہ، اب بھجان یہ آپ کیا یہ بت بناتے ہیں، آپ ان کو آپ نے معبود بنا لیا، کیونکہ بت تراش تھا یہ. اتنی ارا کا و قوم کا فی ضلالی مبین، میں تو دیکھتا ہوں کہ آپ اور آپ کی قوم کھلی گمراہی میں مبتلا ہے. وہ کزال کنوری ابراہیم و ملکوت سماوات و الارض، اسی طرح ہم دکھاتے رہے ابراہیم کو آسمان اور زمین کی ملکوت، یہ جو ہڈن گورنمنٹ ہے اللہ کی اس کائنات کے اندر، ایک غیبی حکومت ہے نا جس سے یہ پورا نظام چل رہا ہے، ملائکہ اس کے کارندے ہیں، سول سروس ہے اس کی، تو ہم مشاہدہ کراتے رہے غلی یقول امن المومنین، تاکہ وہ پورا یقین والا مومن بن جائے. اب انہوں نے جو دلیل قائم کی اپنی قوم پر وہ بہت خوبصورت ہے. فلما جل علیہ اللیل راى کوكبا، یہ قوم جو تھی جس میں حضرت ابراہیم پیدا ہوئے، ان میں تینوں طرح کے شرک موجود تھے. ایک شرک تھا ستارہ پرستی کا شرک، اجراب سماویہ کی وہ پرستش کرتے تھے. ایک شرک تھا بتوں کا، ان کا اسنام تھے ان کو پوچھتے تھے. ایک شرک تھا سیاسی شرک، کہ نمرود جو بادشاہ تھا وہ کہتا میں خدا ہوں. تو تینوں شرک بتمام و کمال اس قوم کے اندر تھے، اور تینوں کے ساتھ جسے ہم کہتے ہیں کہ چومکھی جنگ، سہمکھی جنگ جو ہے حضرت ابراہیم نے لڑی ہے تنے تنہا. جب رات ہو گئی ان پر، رات نے سایہ کر دیا، راہ کو قبل، تو انہوں نے ایک ستارہ دیکھا، قال ھذا ربی، کہا یہ ہوگا میرا رب. اور یہ صرف ان کو سنانے کے لیے، لوگ جو ہے اس کو سمجھے. فلما افلا، جب وہ ڈوب گیا، قال لا احب الافلین، میں تو یہ ڈوب جانے والوں سے تو محبت نہیں کر سکتا، جو ڈوب ہی گیا اسے میں کیسے اپنا خدا مان لوں. فلما راى القمر بازغا قال ھذا ربی، پھر جب دیکھا چاند چمکتا ہوا نمودار ہو گیا، کہا ہاں یہ ہے رب. فلما افلا قال لئن لم يهدنی ربی لأكونن من القوم الضالین، جب وہ بھی ڈوب گیا
تو کہا کہ اگر میرے رب نے مجھے ہدایت نہ دی تو میں تو گمراہ ہو جاؤں گا، یہ تو ان میں سے تو کسی چیز کو میں اپنا رب ماننے کو تیار نہیں ہوں. فلما را الشمس بازغتا، پھر جب دیکھا سورج طلوع ہوا ہے، وہ سب سے بڑھ کر روشن ہے. قال ھذا ربی ھذا اکبر، ہاں ہاں یہ معلوم ہوتا ہے کہ رب ہے. آپ کو معلوم ہے سورج کی پرستش بہت ہوئی ہے تمام مشرکانہ نظاموں میں، سورج دیوتا، یہ چندر بنسی اور سورج بنسی خاندان جو راجپوت رہے ہیں ہندوستان میں، وہ دیوتاؤں کے ساتھ اپنا رشتہ جوڑتے تھے. ھذا ربی ھذا اکبر، یہ ہوگا اور یہ سب سے بڑا ہے. فلما افلت، جب وہ بھی غروب ہو گیا، قال یا قوم انی بریء مما تشرکون، اب انہوں نے وہ نعرہ جو ہے توحید کا بلند کیا، اے میری قوم کے لوگوں سن لو، جن چیزوں کو تم شریک ٹھہرا رہے ہو اللہ کے ساتھ میں ان سے بری. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، میں نے تو اپنا رخ کر لیا ہے اس ہستی کی جانب جس نے آسمان اور زمین پیدا کیے ہیں یکسو ہو کر. وما انا من المشرکین، اور میں اب ہرگز شرک کرنے والوں میں سے نہیں. وحاجہ قومہ، اس کی قوم نے ان سے حجت بازی کی، دلیل بازی شروع کی. قال اتحاجونی فی اللہ وقد ہدان، ان کا کہ تمہاری مت ماری گئی ہے، مجھے تو اللہ نے ہدایت دے رہی ہے، تم چاہتے ہو کہ مجھے گمراہی میں لے آؤ اور مجھے میرے ساتھ حجت بازی کر رہے ہو. لا خاف ما تشرکون بھی، انہوں نے کہا ہوگا نا کہ تم نے ہمارے معبودوں کا انکار کیا، تم پر کوئی نہ کوئی آفت آئے گی، کوئی نہ کوئی معبود جو ہے اس کی طرف سے کوئی پکڑ آئے گی تم پر. ولا خاف ما تشرکون بھی الا یشاء اللہ شیئا، یشاء ربی شیئا، مجھے کوئی خوف نہیں تمہارے ان معبودوں سے جنہیں تم نے شریک بنا رکھا ہے. ہاں اگر اللہ ہی کوئی چاہے، کوئی میری آزمائش ہو، امتحان ہو، ابتلا ہو، مجھے کوئی تکلیف پہنچانا، اللہ کے سامنے ٹھیک ہے. وسع ربی کل شیء علما، اور میرا رب تو ہر شے کے علم کا احاطہ کیے ہوئے ہے. افلا تتذکرون، تو کیا تم نصیحت اخذ نہیں کرتے؟ وکیف اخاف ما اشرکتم، کیسے ہو سکتا ہے میں ڈروں ان ہستیوں سے جنہیں تم نے شریک ٹھہرایا ہے. ولا تخافون، اور تم نہیں ڈرتے ہو، انکم اشرکتم باللہ ما لم ينزل به سلطانا، کہ تم نے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا دیا ہے ان ہستیوں کو جن کے لیے اللہ نے کوئی سند نہیں اتاری. تو ڈرنا تو تمہیں چاہیے، تم اللہ کی جناب میں گستاخی کے مرتکب ہو رہے ہو، تم اللہ کی توہین کر رہے ہو، ڈرنا تو تمہیں چاہیے. یہ بات ذہن میں رکھیے کہ مشرک نظام جو بھی ہے ان میں اوپر ایک خدا کو سب مانتے ہیں، تمام مشرکانہ نظام، نیچے خدا ہوں گے بہت سے، وہ خدا بھی ہوں گے، خدانیاں بھی ہوں گی، دیویاں بھی ہوں گی، دیوتا بھی ہوں گے، گاڈز بھی ہوں گے، گاڈز بھی ہوں گی، لیکن اوپر جا کر بڑے جی سے لکھے جانے والا گاڈ وہ تو ایک ہی ہے. وہ چاہے روم تھا اور چاہے یونان تھا، جہاں پہ کہ دیویوں اور دیوتاؤں کی تعداد ان کے لشکر کے لشکر تھے، وہ گنتی کرنی مشکل ہے، لیکن وہ چھوٹے جی سے لکھتے تھے گاڈز اینڈ گاڈیسز. بڑے جی سے لکھا جانے والا گاڈ وہ ہمیشہ ایک ہی رہا ہے، کیپیٹل جی سے گاڈ وہ ایک ہے، اومنی پوٹنٹ، اومنیشینٹ، اومنی پریزنٹ، اس کو کل طاقت حاصل ہے، اللہ کل شاہ قدیر ہے، بے کل شاہ علیم ہے، اور ہر جگہ موجود ہے، وہ تو ایک ہی ہے. اس طرح ہندوستان میں دیویاں دیوتا بے شمار، یہ اگنی دیوتی وہ ہے دیوی ہے، اور یہ لکشمی دیوی ہے، اور یہ فلاں کی دیوی ہے، یہ فلاں کا دیوتا، لیکن اوپر مہادیو ایک، مہادیو سب سے اونچا دیو تو ایک ہی ہو سکتا، دو تو ہو ہی نہیں سکتا، وہ تو ایک ہی ہے. اسی طریقے سے ایران میں تھا آربن، بدی کا خدا اور یزدان نیکی کا خدا، لیکن اوپر خدائے خدائے گاؤں وہ ایک ہے. اسی طرح مکے میں تھا، عرب میں تھا، آلہا بہت تھے، اللہ وہ ایک ہی تھا، الف لام اللہ الالہ وہ ایک ہی تھا. لہذا یہاں یہ کہا جا رہا ہے اگر تو اس ایک اللہ نے کوئی سند اتاری ہوتی کہ میں نے ان کو بھی اپنی خدائی میں شریک کر رکھا ہے تو میں ان کو بھی پوچھتا، ڈھنڈوت کرتا ان کی، لیکن جب اس نے کوئی سند اتاری نہیں کسی کے لیے تو میں کیسے مانوں؟ کوئی دلیل نہیں، کوئی علمی دلیل نہیں، کوئی انسان کی فطرت میں دلیل نہیں، کوئی کتاب میں دلیل نہیں. وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ وَلَا تَخَافُونَ أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، تو ان دو گروہوں میں سے امن کا، اطمینان کا، سکون کا کون سا حق گروہ جو ہے وہ زیادہ حقدار ہے؟ اگر تم سمجھتے ہو تو بتاؤ، موحد کو زیادہ ہوگا اطمینان یا مشرک کو ہوگا؟
پھر جواب خود دیا، الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، وہ لوگ جو ایمان لائیں اور اپنے ایمان میں کسی نوع کے شرک کی آمیزش نہ ہونے دے، امن ان کے لیے ہے، سکون ان کے لیے ہے، اللہ ہی پر توکل ہے، اللہ ہی کی رضا پر راضی ہے، اللہ ہی کو ہر وقت سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ موجود ہے، اللہ ہی ان کا ولی ہے اور وہ اللہ کے ولی ہے، ان کو جو اطمینان ہوگا، انہیں جو الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، ان کے لیے کوئی خوف کہاں، میرا رب میرے ساتھ ہے، ان مائی ربی سیاحدین، جب نظر آیا کہ کوئی راستہ نہیں ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا اندا لمدرکون، ان کو پکڑے گئے، موسیٰ مارے گئے، سامنے سمندر ہے اور پیچھے اب فرعون لشکر لے کر پہنچ گیا ہے، پس گئے نا ہم تو چکی کے دو پارٹوں میں، نہیں کلا ان مائی ربی سیاحدین، نہیں نہیں میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ مجھے راستہ دے گا، اور سمندر نے پھٹ کر راستہ دیا۔ تو اللہ پر اعتماد اور توکل جس کو ہو جائے، جس کا توحید کے ساتھ ایمان ہو اللہ کی ذات پر، اس کے لیے لا خوف علیہ ولا هم يحزنون، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہ ولا هم يحزنون، الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، وتلک حجتنا آتیناها ابراہیم علی قومہ، یہ وہ دلیل تھی جو ہم نے ابراہیم کو عطا کی اس کی قوم کے مقابلے میں، یہ نہیں تھا کہ انہوں نے کوئی واقعہ تک کبھی سمجھا کہ چاند میرا رب ہے، یا یہ تو ایک اس کہنے کا انداز، ان کے اوپر حجت قائم کرنے کا انداز، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص ایک اسلوب عطا کیا گیا، نرفع درجات من نشاء، ہم درجے بلند کرتے ہیں جن کے چاہتے ہیں، ان ربک حکیم العلیم، اور آپ کا رب جو ہے وہ حکیم ہے، سب کچھ حکمت والا ہے اور علم والا ہے، وَوَهَبْنَا لَهُ اسحاق و یعقوب، ابراہیم کو ہم نے عطا کیا اسحاق جیسا بیٹا، یعقوب جیسا پوتا، کلن ہدینا، سب کو ہم نے ہدایت بخشی، ونوحن ہدینا من قبل، اور ہم نے نوح کو ان سے بہت پہلے ہدایت دی تھی، ومن ذریته، اور ان کی اولاد میں سے داوود و سلیمان و ایوب و یوسف و موسیٰ و ہارون، ابراہیم کی اولاد ہی میں سے یہ سب ہیں، داوود بھی، سلیمان بھی، ایوب بھی، یوسف بھی، موسیٰ بھی، ہارون بھی علیہم الصلوۃ والسلام، وکذلک نجزی المحسنین، اسی طرح ہم جو ہے بدلہ دیتے ہیں نیکوکاروں کو، وزکریہ و یحییٰ و عیسیٰ و الیاس، اس طرح حضرت زکریہ، حضرت یحییٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت الیاس یا الیاسین، کل من الصالحین، سب ہمارے نیک بندوں میں سے تھے، و اسماعیل و یسع و یونس و لوط، اور اسماعیل اور یسع اور یونس اور لوط، و کل فضلنا علی العالمین، ان سب کو ہم نے فضیلت دی تھی تمام جہان والوں کے اوپر۔ یہ ہے انبیاء کرام کے ناموں کا ایک حسین گلدستہ، قرآن مجید میں ایسے گلدستے بعض مقامات پر آئے ہیں یکجا ہو کر، ایک گلدستہ ہم دیکھ چکے ہیں سورہ نساء کے اندر تھا، چھٹے پارے کے آغاز میں، انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح، وہاں پر بھی 13 انبیاء کے نام ایک جگہ آ گئے تھے، یہاں 17 انبیاء کے نام ہے، یہ گلدستہ ہے اسماء انبیاء کا، وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ، اور یہ تو نام یہ ہے نبیوں کے، ان کے آبا و اجداد میں، ان کی اولادوں میں، ان کے بھائیوں میں، ظاہر بات ہے کہ ان کے نیکی کے اثرات، ان کے دعوت کے اثرات تو پھیلے ہوئے بھی تو تھے، وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، ہم نے ان کو پسندیدہ بنا لیا تھا، چن لیا تھا، اور ہم نے ان کو ہدایت دی تھی ایک سیدھے راستے کی طرف، ذَٰلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ، یہ ہے اللہ کی ہدایت جو وہ عطا کرتا ہے اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے، وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، لیکن اگر یہ بھی بشرط محال بالفرض، اگر یہ بھی ان میں سے کوئی بھی شرک کرتا تو ان کے سارے اعمال ہبط ہو جاتے۔ سورہ نساء میں ہم دو مرتبہ آیت پڑھ چکے ہیں، اِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَٰلِكَ لِمَن يَشَاءُ، اللہ اس کو ہرگز نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، ہاں اس سے کم تر گناہ جس کو چاہے گا بخش دے گا۔ اسی طرح یہاں فرمایا کہ یہ اپنی جگہ پر ان کا مقام، ان کا مرتبہ، جو ان کے محامد ہیں، جو ان کے جو بھی عمدہ اللہ تعالیٰ نے ان کو صلاحیت، وہ سب اپنی جگہ، لیکن بالفرض بالفرض، ولو اشرکوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون، اگر کہیں یہ شرک کا ارتکاب کر بیٹھتے تو ان کے سارے اعمال، ساری محنتیں، ساری جان ساریاں، ساری سرفروشیاں، ساری جان فشانیاں زیرو سے ضرب کھا کر زیرو ہو جاتی۔ اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوۃ، یہ ہیں وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی،
حکمت و شریعت دی، نبوت دی. فَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ، بہت اہم ہے یہ آیت. تو اے نبی، اگر یہ لوگ اس قرآن کا انکار کرے، ناقدری کرے اس کی، فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ، تو ہم نے ایک اور قوم تیار کر رکھی ہے، مقرر کی ہوئی ہے، جو اس کی ناقدری نہیں کرے گی. یعنی اگر یہ مشرکین مکہ ناقدری کر رہے قرآن کی، تو مدینے میں ہم تیار کر رہے ہیں، وہ ایک گروہ، ایک جماعت تیار ہو رہی ہے، مدینہ دارالحجرت بنے گا. کیونکہ میں نے بتایا یہ کہ مکی دور کے آخری زمانے کی ہے یہ صورتیں، تو اس وقت اس پورا کا پورا سلسلہ جو ہے شروع ہو چکا تھا. سن 10 میں حضور مکے سے مایوس ہو کر طائف گئے تھے، لیکن طائف سے تو بہت ہی مایوس ہو کر آنا پڑا تھا. لیکن اسی سال 6 افراد مدینے کے ایمان لے آئے، اگلے سال 12 ہو گئے، اس سے اگلے سال 72 ہو گئے، اور قول و قرار ہو گیا. تو گویا کہ ہم نے ایک قوم تیار کی ہوئی ہے. وَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ، اگر انہوں نے کفر کیا بھی، انکار کر دیا، ناقدری کی، تو ہم نے ایک اور قوم تیار کی ہوئی ہے کہ جو اس کی ناقدری کرنے والی نہیں ہے. أُولَٰئِكَ الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ فَبِهُدَاهُ مُقْتَدِهُ، اور اے نبی، یہ ہے وہ لوگ جن کو اللہ نے ہدایت دی تھی، جو 17 نام آئے ہیں. یہ کون لوگ ہیں؟ منعم علیہم میں سے، چوٹی کے انبیاء میں سے. فبہدا مقتدہ، تو ان کی ہدایت کی آپ بھی پیروی کیجئے. ظاہر بات ہے کہ ایک ہی ہے، امت واحدہ، تمام انبیاء جو ایک امت واحدہ ہے، ایک ہی جماعت ہے. اب یہ کہ ان کی چیزوں میں سے اگر کسی شے کی نفی نہیں ہوئی ہے قرآن میں، تو وہ بھی بائنڈنگ رہے گی ہم پر. اس اصول پر ہماری فقہ کے دو احکام ہیں جو شریعت موسوی کی بنیاد پر شریعت محمدی میں آئے ہیں، ورنہ قرآن میں نہیں ہے. مرتد کا قتل، یہ بھی شریعت موسوی کا ہے، اور رجم کی سزا، یہ بھی شریعت موسوی کی ہے. اور اس کو حضور نے جب سزا دی تھی رجم کی کچھ زانی کو، تو کہا تھا کہ اللہ میں نے وہ سنت جو ہے اب زندہ کر دی ہے. تو یہ شریعت موسوی کی دو چیزیں ہیں کہ جو شریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں شامل ہیں. قل لا اسألکم علیہ اجرا، کہہ دیجئے اے نبی کہ دیکھو لوگوں، میں تم سے اس خدمت پر کوئی اجرت نہیں مانگ رہا، کوئی معاوضہ طلب نہیں کر رہا. 13 برس مجھے ہو گئے ہیں، میں تمہارے پیچھے پیچھے گھوم رہا ہوں، تمہیں دعوت دے رہا ہوں، اکیلے اکیلے میں بھی جا کر میں نے بات کی ہے، دمکے کی چوٹ جو ہے مجموع میں کھڑے ہو کر بھی خطاب کیا ہے. میں نے اپنی زندگی کی بہترین سال لگا دی ہے اس کام میں، کیا میں نے تم سے کوئی اجرت طلب کی ہے؟ قل لا اسألکم علیہ اجرا ان ہوا الا ذکرا للعالمین، یہ تو ذکرا ہے، یاد دہانی ہے، نصیحت ہے تمام جہان والوں کے لیے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.